फैसला कर बैठे हैं कि हमें इन चोरों का, गुलामों का पाकिस्तान नहीं चाहिए। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में आरिफ डार आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हमारे साथ मवासलाती राब्ते पे कराची से कराची के जो इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं अरसलान ताज घुमन, वो हमारे साथ मौजूद हैं और हमारी उनसे बातचीत अब हो रही है। मैं अरसलान साहब आपको खुश आमदीद कहता हूँ आज के प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका डॉक्टर साहब। मेरा नाम आरिफ डार है, काश मैं डॉक्टर होता। तो आरिफ डार आरिफ साहब जी। तो आपका वो गाइड कंडीशन है, मैं इसको उससे अपना जो रिप्लाई है वो कर देता हूँ। हाँ कोई बात नहीं। हमारा जो भी प्रोग्राम होता है वो बिल्कुल नेचुरल होता है, हम कोई एडिटिंग नहीं करते और जैसे बात होती है उसमें अगर कुछ छोटी मोटी बात की गलती भी हो जाए तो हम उसको भी वैसे ही पेश कर देते हैं, ताकि वो जो डॉक्टर्ड प्रोग्राम होते हैं ना उसमें हम बिलीव नहीं करते। बात वही अच्छी होती है जो दिल से निकलती है। तो अब ये फरमाइएगा कि आप कौन से कॉलेज में पढ़ते हैं? मैं एसी से कर रहा हूँ प्राइवेटली, जो कि मेरा एसी अकाउंटेंसी का सब्जेक्ट है, तो एसी से कर रहा हूँ। वो मैं अलहम्द अकेडमी होती है कराची में, उससे कर रहा हूँ। तो आपके ये जो इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन है कराची की, ये अंदाज़न कितने कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में इस वक्त बहुत एक्टिव है? हमारे जो है, मैं आपको बताना चाहूँ इसका पस मंज़र जो है हमारा पूरा कराची में हम लोगों ने स्टार्ट किया था तकरीबन 2009 के आखिरी अवाबिल में, सितंबर के बाद से 2009 में। तो उसमें अभी तक जो है हमें इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ कि हम लोग आगे सारे कॉलेज में बढ़ सकें। कराची में तकरीबन जो है 130 के करीब कॉलेजेस हैं और 130 के कॉलेज करीब हैं, और बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो हैं तकरीबन 30 के करीब, 30 से 35 के करीब। तो ये मिला के काफ़ी बड़ी तादाद बनती है। तो उन सब में फैलने के लिए तो हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम चाहिए। जो हमारा हमने एक प्लान बनाया हुआ है उसमें तो काफ़ी हमें टाइम चाहिए, लेकिन अभी जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें हम लोग जो है काफ़ी सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जिन हमारे जो है मेम्बर्स मौजूद हैं और वहाँ पे हमारी रिप्रेजेंटेशन मौजूद है। इनमें जहाँ पे हमारा सही तरीके से, जो अच्छा तरीके से काम हो रहा है, उसमें कराची की बल्कि पूरे सूबा सिंध की सबसे बड़ी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है NAD UT। वहाँ पे हमारा जो काम है बात माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा चल रहा है। और पूरे सिंध की जो है सबसे बड़ी प्राइवेट यूनिवर्सिटी जो है इकरा यूनिवर्सिटी, वहाँ पे हमारा काफ़ी अच्छा काम चल रहा है। वहाँ पे हमारे माशाल्लाह 500 के करीब मेंबर्स हैं इकरा में जी। वो इसके अलावा बाकी जो है जी, वो जो कराची यूनिवर्सिटी में जो है हमारा वो भी हम लोग जो है काफ़ी इसके प्रोसेस में है और इंशाल्लाह ये है कि 6 महीने के अंदर जो है काफ़ी अच्छी आप लोगों को खुशखबरी मिलेगी कराची यूनिवर्सिटी से इंशाल्लाह। अच्छा, ये जो कराची शहर है जहाँ के नफ़रत और तशद्दुद की सियासत बहुत सालों से चल रही है, आप वहाँ पे स्टूडेंट्स के अंदर, और जब सियासी जमातों के अंदर नफ़रत और तशद्दुद की सियासत होगी तो फिर उनके जो स्टूडेंट्स विंग्स हैं उनके अंदर भी वही कुछ होगा। अब इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन जो है क्या वो भी नफ़रत और तशद्दुद की सियासत से मुतासिर होके आगे चल रही है, या कि आपका जो फ़लसफ़ा है वो मुख्तलिफ है? हमारे बुनियादी 3 जो है ना वो स्लोगन्स हैं इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के। सबसे पहला है इंसाफ, दूसरा है इल्म और तीसरा है बर्दाश्त। तो जहाँ पे बर्दाश्त की बात आती है तो बिल्कुल सारा क्लियर है कि हमारा मकसद क्या है। जब हमारा स्लोगन ही इंसाफ इल्म बर्दाश्त के ऊपर है, और कराची जैसे शहर में बर्दाश्त के ऊपर आपका बिलीव है तो एक बहुत बड़ी बात है।
کیونکہ آپ کے ساتھ جو بھی ہونا ہے آپ نے برداشت کرنا ہے اور آپ نے فروغ دینا ہے علم کا اور پھر بعد میں انصاف. تو ہمارے بنیادی یہ لائن ہے جو ہم نے سیٹ کی ہوئی ہے. اور ابھی تک کراچی میں آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کا جو ایٹماسفیئر ہے یہاں پہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس میں بہت زیادہ جو ہے نا خون انگیزی ہو چکی ہے. پاکستان میں سب سے پہلا جو قتل ہوا ہے جو کلاشنکوف کے ذریعے جو ہوا ہے وہ کراچی یونیورسٹی کے اندر ہوا تھا. اچھا. کلاشنکوف کے ذریعے پہلی دفعہ جو قتل ہوا تھا پاکستان میں وہ کراچی یونیورسٹی کے اندر ہوا تھا. یہاں کی جو ہے پالیٹکس وہ کافی مینس کے وائلنٹ رہ چکی ہے. لیکن ہمارا گول یہ ہے کہ ہم نے نان وائلنس رہ کے اور ہمارا تو اصل ٹارگیٹ یہ ہے کہ کراچی میں بالخصوص پورے پاکستان میں بھی کراچی میں بالخصوص ہم نے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس کو وائلنس فری کرنا ہے. اور اسی لیے ہمارے پاس جتنے بھی لوگ آتے ہیں وہ سارے اسی سوچ کے ہم لوگ آتے ہیں جن کا نظریہ یہ ہوتا ہے کہ جی ہم نے شارٹ کٹ کے تھرو نہیں جانا. بہت سارے لوگ آتے ہیں کہ جی ہم پہلے دوسری پارٹیز میں رہ چکے ہیں, ہم نے یہ کیا ہے, ہم نے وہ کیا ہے, آپ ہمیں اسلحہ کا الاؤ کر دیں, ہم آپ کو پورے کراچی میں 6 مہینے کے اندر آپ کی انصاف فیڈریشن آسمان پہ پہنچا دیں. ہم ان سے کہتے ہیں جی شکریہ, ہمیں ایسے 6 مہینے کی محنت نہیں چاہیے, ہم چاہے 6 سال لگا لیں گے لیکن ہم اپنے جو ہے نا سلوگنز اور اپنے جو گولز جو ہیں ان سے ہم نہیں ہٹیں گے. تو چاہے ہمیں 6 سال لگ جائیں لیکن ہم نے اپنی لائن سے نہیں ہٹنا. تو ہمارا بلیو ہے کہ بالکل اس پہ ہمیں کامیابی ملے گی اور کراچی میں وہ چینج جو ہے وہ اسی سے ظاہر ہوگا کہ ہم باقیوں سے مختلف ہیں. تو یہ جو برداشت کی سیاست آپ کالجز اور یونیورسٹیوں میں جس کو فروغ دے رہے ہیں, تو اس کا کچھ آپ کو آگے اثر رسپانس اور اس کے کچھ نتائج جو ہیں وہ نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ بالکل بالکل نتائج نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کیونکہ باقی جو اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے وہ ان کے ہمارے بن چکے ہیں. ان سب وہاں پہ گنڈا گردی کے اوپر اور حتیٰ فروختی کے اندر کالجوں کے اندر یونیورسٹیز کے اندر وہاں پہ انتظامیہ کے ساتھ مل کے وہاں پہ مختلف ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہوئے اسٹوڈنٹس کو انہوں نے ہائی جیک کیا ہوا ہے. ایک عجیب سا یہاں پہ ماحول بنا ہوا ہے. تو اسٹوڈنٹس چاہتے ہیں کہ ان کو ایک اچھی فضا ملے. یونیورسٹی کو آتے ہیں تو وہاں پہ پڑھائی لکھائی کی بات ہو, بجائے یہ کہ جی اس کا جھنڈا لگا ہوا تھا, اس کا اتر گیا تو اس کی بنا پہ ایک قتل ہو جائے. یہ بہت ہی عجیب سی سینیریو ہے یہاں پہ کہ جی اس کی وال چاکنگ ہوتی ہے, اس کا جو ہے دوسری پارٹی آگے وال چاکنگ ہٹا دیتی ہے تو ایک بندہ مر جاتا ہے, ایک اسٹوڈنٹ کی جان چلی جاتی ہے. تو انتہائی ایک تو افسردہ قسم کا یہ سسٹم چل رہا ہے, لوگ اس سے تنگ ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا ایک تقریب تھی یہاں پہ, میرے سے پہلے جو پریسیڈنٹ تھے عالمگیر, ہم ایک تقریب میں وہاں پہ گئے تو وہ بالکل نان پولیٹیکل ایک تنظیم نے کرایا تھا ایک تقریب جس کے اندر باقی ساری اسٹوڈنٹ جو آرگنائزیشنز ہیں وہاں کے ان کے سب کے ریپرزینٹیٹیو تھے. لیکن جب انہوں نے نام سنا کہ انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن عمران خان کی اسٹوڈنٹ باڈی کے ریپرزینٹیٹیو آئے ہیں تو لوگوں نے کھڑے ہو کے تالیاں بجائیں ماشاء اللہ. اور باقی اس وہاں پہ جتنی بھی پولیٹیکل اسٹوڈنٹ باڈیز ہیں ان سب کے ریپرزینٹیٹیو بیٹھے. لیکن جو رسپانس ہمیں ملا وہ اسی لیے ملا کیونکہ ہم ان کے خلاف ہیں, ہم ان کے پورے سسٹم کے خلاف ہیں. اور اسٹوڈنٹ جو ہیں جتنے بھی ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی آواز نکلے اور ہم اس کا ساتھ دیں. ابھی تک جو ہے وہ ایک جیسے ہی آئے ہیں, کہتے سب کچھ بڑی بڑی باتیں ہیں کہ جی ہم نے یہ کرنا ہے, ہم نے وہ کرنا ہے, اسٹوڈنٹس کے حق کی بات کرنی ہے, لیکن کرتا کوئی کچھ نہیں ہے. کرتے یہ ہیں کہ وہاں پہ وال چاکنگ کرتے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے ایک بندہ جو ہے نا اسٹوڈنٹ وہ ضائع کر دیتے ہیں. بس ان کا یہ چل رہا ہے. لیکن ہمارا بلیو یہ ہے کہ ہم ان کے خلاف ہیں جب بھی ہمارے ساتھ جو ہے نا اسٹوڈنٹس نے آنا ہے اور وہ بھی آ رہے ہیں. اور ان شاء اللہ 25 دسمبر کو کراچی میں ہو رہا ہے. ہمارے لیے تو یہ ہے کہ کراچی یونیورسٹی بند ہوگی اور باقی تعلیمی ادارے بند ہوں گے 25 دسمبر. لیکن ہم نے یہ کہ ان کو سب کو اکٹھا کر کے دکھائیں گے کہ یہاں پہ جو ہے نا اس طرح کی بھی ایک سوچ کہ لوگ جو ہے آگے نکل رہے ہیں اور نکل رہے ہیں اور آگے بھی نکلتے رہیں گے. ایک ایسا بھی دور گزرا ہے پاکستان میں, بلکہ گزر رہا ہے, کہ جس میں جب والدین کو یہ پتہ چلتا ہے نا کہ ہمارا بیٹا جو ہے یا بیٹی جو ہے وہ کسی ایسی اسٹوڈنٹس تنظیم میں جا رہا ہے, یہ میں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے پہلے کی بات کر رہا ہوں, آپ لوگوں کے فیلڈ میں آنے سے پہلے, تو وہ اس قدر پریشان ہو جاتے تھے. ان کو لگتا تھا کہ ہمارا جو بچہ ہے اس کا زندگی موت کا ہی بھروسہ کوئی نہیں ہے.
آپ کے گھروں میں جو پیرنٹس ہیں جب ان کو یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن میں دن بدن سرگرم ہوتے جا رہے ہیں تو میرے خیال میں آپ کے گھروں میں تو کسی کو پریشانی نہیں ہوتی ہوگی. اس میں بڑا انٹرسٹنگ یہ ہے کہ ابھی پہلے تو شروع میں جب میں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن میں نے جوائن کی تب تو میں نے اپنی فیملی میں سے کسی کو میں اس طرح کسی کو پتہ نہیں تھا کہ میں اس طرح ہوں, اور میری فیملی میں بھی اس طرح رہا کہ کبھی بھی ہمارے فیملی میں سے کوئی بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں اس طرح سے کوئی انوالو نہیں رہا. میں نے شروع میں تو بالکل کسی کو نہیں بتایا, نہ کسی کو انفارم بھی نہیں کیا. تو بیچ میں پولیٹیکل ایکٹیویٹیز بڑھتی گئی تو ان کو خود ہی اوبیسلی پتہ چل جاتا ہے فیملی میں. لیکن ریسنٹلی بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہوا کہ میں جلسے کے لیے لاہور گیا, ابھی 30 اکتوبر کو جو جلسہ ہوا, تو میں گھر آیا ہوں تو میرے فیملی میں مطلب سب اتنے ایکسائٹیڈ, تو سب مجھے کہہ رہے ہیں کہ یار ہم لوگوں نے بھی تمہاری پارٹی جوائن کرنی ہے. میرے ماموں آئے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ یار مجھے پارٹی میں کیسے جوائن ہوتی ہے وہ کرواؤ. میری والدہ جو تھی وہ تو کہہ رہی ہے میں تو بس تم لوگوں کا کارڈ بنانا ہے اور کراچی میں جلسہ ہونا ہے تو ہم لوگوں نے سب جانا ہے. تو یہ مطلب کہ ہم لوگوں کی واقعی اس طرح کا ہے, کیونکہ ایک تو عمران خان صاحب جو چیئرمین کی جو کریڈیبلٹی جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہے, اور جب ہماری فیملیز ہوتی ہیں تو وہ اس چیز کو بلیو رکھتی ہیں کہ ایسے شخص کی جو گائیڈنس پہ لوگ جو ہیں مطلب ایسی نہیں ان کی گائیڈنس کی باقیوں کی جیسے ہیں. تو ہمارا بالکل ایک بہت ہی ڈفرینٹ پرسپیکٹیو ہے, ہمارے بالکل ورکنگ بالکل ڈفرینٹ ہے. ہم لوگ کسی کبھی وائلنس میں ایکٹیویٹی نہیں رہی پورے پاکستان میں کہیں بھی ہماری, اور کبھی اس طرح کے کوئی الزامات بھی ہم لوگ مطلب کہ کریڈیبل جو ہوتے ہیں نہیں لگے. تو بہت ہم لوگوں کا ڈفرینس ہے باقی پارٹیوں سے. تو یہ ہے کہ باقی ہم لوگ فیملی کی طرف سے اتنا کوئی ایشو نہیں ہوتا. اس طرح کے بہت سارے انٹرسٹنگ واقعات ہیں جو میں مطلب شیئر کرنا چاہوں گا, لیکن یہ کہ ایک چھوٹا سا واقعہ ہے. ایک آدھ واقعہ اور بتائیے, ایک آدھ واقعہ اور بتائیے. اس کی والدہ نے پوچھا جو ہمارا سال دوسرا نمبر تھا, تو اس نے کہا کہ جی پکی بات ہے نا یہ ISF کی میٹنگ میں جا رہا ہے کہیں اور ہمارا نہیں جا رہا. تو مطلب کہ اتنی ہم لوگ کا ہوتا ہے کہ پیرنٹس بھی خود دیکھ مطلب یار یہ آوارہ گردی سے بہتر ہے کہ اتنی پروڈکٹیو ایکٹیویٹی میں جا کے اپنا ٹائم جو ہے انویسٹ کریں. اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہے میرا خیال میں, کافی عرصے کے بعد, کافی دہائیوں کے بعد, کہ پیرنٹس کو خواہش یہ ہے کہ اگر اس نے جانا کسی اسٹوڈنٹ تنظیم میں تو انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن میں چلا جائے, کسی اور طرف جائے گا تو اس کی جان کی سلامتی کی ہمیں فکر رہے گی. تو ابھی تو ویسے عمران خان جو ہے ان کا آپ نے کریڈیبلٹی کی بات کی تھی عمران خان کی کہ بہت ہائی ہے, تو وہ تو مزید ہائی ہونے جا رہی, کیونکہ کراچی میں بھی اب اس کی بنیاد رکھ دی ہے شوکت خانم کی, اور پشاور میں بھی شوکت خانم بننے جا رہا ہے. جی پشاور میں جمنے جا رہا ہے, کراچی میں بھی انہوں نے دیکھا ہوا ہے اس کی کچھ لوکیشن کا کچھ ایشو ہے, تو وہ بھی کراچی میں بھی بن رہا ہے. مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا, کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا. یہ آپ نے ابھی ویسے اس کا ایک جواب تو دے دیا ہے کہ آپ کے خود گھروں میں یہ حال ہے کہ پیرنٹس کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ممبر بننا ہے, لیکن میں جنرلی آپ لوگ اسٹوڈنٹس ہیں, گلیوں بازاروں میں آتے جاتے ہیں, یونیورسٹیوں میں کالجز میں پھرتے ہیں, آپ اپنے طور پہ کیا محسوس کرتے ہیں کہ جو بازاروں میں دکاندار ہیں, ٹھیلے والے ہیں, غریب لوگ ہیں, مزدور لوگ ہیں, اور عام پبلک ہے, درمیانہ طبقہ, نچلا طبقہ, اور کالجز میں جو ممی ڈیڈی کالجز ہیں اور دوسرے جو اردو میڈیم ہے کالجز اور یونیورسٹیاں, تو آپ نے اپنے طور پہ بھی کبھی کچھ کوشش کی یہ پتہ کرنے کی کہ ہم تو شاید کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنے جذبے کے تحت چلے جا رہے ہیں, پبلک کدھر جا رہی ہے؟ اس طرح کے واقعات بہت زیادہ ڈیلی بیسس پہ ہم لوگ دیکھتے ہیں. میں خود وٹنس کرتا ہوں, میں اکثر جو ہے میری ٹریولنگ جو ہے زیادہ تر ہوتی ہے پبلک ٹرانسپورٹ سے ہوتی ہے, تو میرا زیادہ تر انٹریکشن جو ہوتا ہے مطلب کہ ورکنگ کلاس کو ہوتا ہے, رکشے والوں سے, بس کنڈکٹر سے,
टैक्सी वालों से, तो मेरा ज़्यादा इंट्रैक्शन इनसे ही होता है। तो वो बड़ी अच्छी फीलिंग होती है कि लोग जो है वो क्रेडिबिलिटी जो है उस पर इतना ज़्यादा बिलीव करते हैं, और उनको अगर आप कभी बता दें कि जी हमारी पॉलिटिकल एफिलिएशन उनसे है, तो वो एक इज्जत की निगाह से जो आपको रिसेप्शन देते हैं वो बहुत ही न्यूज़ के बयान नहीं किया सकता। बहुत सारे वाक़यात में हम लोग डेली न्यूज़ में देखते हैं। हम लोग लास्ट टाइम फ्लड रिलीफ का हम लोग कर रहे थे लास्ट ईयर, सिंध में जो आया फ्लड, उसका ये था कि हम लोग पूरी कराची में ना, हम लोग वैन में ना डिस्ट्रीब्यूशन में डिस्ट्रीब्यूट करते थे, जहाँ पे जो सिंध के गोटों से उठ के लोग जो आए थे माइग्रेट करके फ्लड की वजह से, तो वहाँ पे वैन मैंने एक ना चेयरमैन के सामने फ्रंट पे तस्वीर लगा के, पोस्टर लगा के, और हम लोग चाहते थे इस तरह के ना एरियाज में जहाँ पे इन्होंने माइग्रेट करके रह रहे थे। तो वहाँ पे एक इंसिडेंट में याद आ रहा है कि हम लोग जब जा रहे थे, ट्रैफिक पुलिस वाला था, उसने हमारी वैन के फ्रंट पे चेयरमैन की तस्वीर देखी और उसने ट्रैफिक से हम लोग खड़े हुए थे, उस ट्रैफिक कांस्टेबल ने सल्यूट किया और फिर हम लोगों को उसने हाथ दिला के उसके थम्स अप किया कि आप लोग बिल्कुल बेहतरीन काम कर। तो इस तरह के लोगों का रिसेप्शन जो है वो बहुत ही ओवरवेलमिंग होता है कि लोग इस तरह से आपको रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं, आपको रिसीव कर रहे होते हैं। ये वाकई है, और ये मेरे ख्याल से किसी और आपको पार्टी में नहीं नजर आएगा। उल्टा वहाँ पे तो ऐसा होता है कि आप किसी दूसरी पार्टी के अगर झंडा आगे जा रहे होते हैं ना, गाड़ी जैसे गुजरती है तो पीछे से लोग गालियाँ दे रहे होते हैं इनको, आपको तो मतलब दुआएं दे रहे होते हैं लोग, और रोक रोक के आप। मुझे याद है कि अभी धरने के दौरान जो भी दिया था हमने कराची में, उसमें क्या हुआ, हम लोग बसों पे और रिक्शास पे टैक्सीज पे ना स्टिकर हम लोग दे रहे थे उनको, तो लोग हमारे कैंप पे रुक के हमसे आगे स्टिकर लेते थे, अपनी गाड़ी पे स्टिकर पेश करते थे और फिर जाते थे। ये बाकी कराची जैसे शहर में ऐसे मूवमेंट्स आते हैं तो वाकई यार दिल जो है वाकई ऐसा होता है कि बयान नहीं किया जा सकता कि ऐसे ये मूवमेंट्स आते हैं देखने को लाइफ में यहाँ पे। और ये बहुत ही एक सेल्फ सेटिस्फेक्शन भी होती है इंसान को कि यार हम लोग जो कुछ कर रहे हैं उससे आवाम जो है वाकई वो समझती है इस चीज़ को, और इससे जो लोग कहते हैं ना पाकिस्तान में मायूसी है, जब इस तरह के आप इंसिडेंट देखते हैं ना तो आपको बिल्कुल नहीं लगता कि मायूसी है। मायूसी सिर्फ उन लोगों को लगती है जो घर में बैठ के कुछ नहीं करते, सिर्फ देखते रहते हैं टीवी। जब बाहर निकलते हैं, आवाम में जाते हैं और आवाम से इंटरेक्ट करते हैं ना, तो आपको लगता है कि नहीं, मायूसी नहीं है। अब ये बताइएगा, रिस्पॉन्स बहुत ज़बरदस्त होता है कि ये जो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में नौजवान हैं, तालिब इल्म, लड़कियां भी और लड़के भी, वो जो 25 दिसंबर को एक तारीखी अजीम शान और पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाला जलसा होने जा रहा है, उसके बारे में, और सड़कों और गलियों में भी नौजवानों की आबादियों में जब वो तालिब इल्म आते हैं कॉलेजों यूनिवर्सिटियों से पढ़ के अपने अपने मोहल्लों में, तो क्या उनके जज्बे और जज्बात हैं? मुझे ये ज़रा थोड़ा सा बिल्कुल न्यूट्रल होके बताइएगा, इसलिए नहीं कि आप इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन में तो आपको हर चीज़ हरी हरी नज़र आ रही है। नहीं, मैं बड़ा क्रिटिकल होता हूँ वैसे, और मैं मक्खनबाजी पे ना बिलीव नहीं करता होता। अक्सर लोग कहते हैं यार ये थोड़ा नेगेटिव बंदा है, मैं कहता हूँ नेगेटिव नहीं, मैं क्रिटिकल हूँ। मैं चीज़ों को एनालाइज करके फिर आगे देखना चाहिए, बजाय ये कि अपनी तारीफें हमेशा करते रहे, चाहे वो अपनी ज़ात में हो चाहे अपनी तंजीम। बाकी बिल्कुल न्यूट्रल रख के कहूँगा कि अभी जो है ना, अभी हम लोग बिल्कुल ही शुरू दौर है। अभी एक तो मुहर्रम का आशूरा चल रहा है, तो इसमें थोड़ी एक्टिविटी थोड़ी लो है। इसमें ऐसे जो है वो बूम जो है ना, अभी हाइप जो है वो अभी नहीं बनी, लेकिन लोग, मैं फील करता हूँ मैं कि लोग वेट कर रहे हैं कि ये हाइप बने और ये एक्टिविटी जो है ना स्टार्ट हो, लोग बाकी वेट कर रहे हैं। मुझे SMS के थ्रू जो मेंबर्स नहीं, चाहे मेरे जो ऐसे लोग हैं उन नंबर्स में SMS आ रहे होते हैं जी जलसे की तैयारी कैसी चल रही है। ईमेल्स के थ्रू ईमेल्स आ रही होती हैं जी कराची में जलसा हो रहा है, आप लोग क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। और अगर आप स्टूडेंट्स की बात करें तो मुझे खुद से बताइए अननोन नंबर से लोग कह रहे हैं जी मुझे यहाँ खान के जलसे की पोस्टर दे दें, स्टिकर दे दें, मैं अपनी स्कूल लगाना है। मैं नहीं जानता होता कौन है, लेकिन ये कि वो एक जो हाइप है ना, वो अभी लोग उसका वेट करते हैं। ये जो मुहर्रम का आशूरा जो ये गुजर जाए, फिर उसके बाद जो है ना एक्टिविटी स्टार्ट होगी। तो दूसरा है कि सोशल मीडिया
اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ تو ایک عجیب ماحول بن رہا ہے، لگ رہا ہے کہ کل جلسہ ہے. وہاں پہ لوگ اپنی ویڈیوز بنا کے شیئر کر رہے ہیں، اپنی پوسٹر بنا کے ڈیزائن کر کے لگا رہے ہیں. مطلب ایسا ہوتا ہے جیسے عید کی تیاری نہیں ہوتی. سوشل میڈیا پہ جب میں ٹائم دیکھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ عید کی تیاری کی طرح جو ہے لوگ جو ہے اس کو میں خود پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. تو ایک بڑی اچھی چیز ہے، عوام پارٹیسپیٹ کرتی ہے. ہمارے جلسوں میں تو یہ ہوتا ہی ہے، فیملیز آئی ہوتی ہیں، بچوں کو لے کے آئے ہوتے ہیں لوگ. اب فوٹیجز دیکھیں ذرا کراچی کے دھرنے کی، لاہور کے جلسے کی، وہ آئے ہوتے ہیں. تو پارٹیسپیشن کی عوام کی سب سے زیادہ ہوتی ہے ہمارے. ہم ایکسپیکٹ یہی کر رہے ہیں کہ کراچی میں بھی سے انشاءاللہ بڑی زبردست پارٹیسپیشن ہوگی. آخر میں آپ سے آخری جو بات پوچھنی چاہوں گا وہ یہ کہ آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ جو 25 دسمبر کا تاریخی جلسہ، عظیم الشان جلسہ، جو کہ انشاءاللہ سندھ کی تاریخ اور پورے پاکستان کی تاریخ بدل دے گا، اس میں تمام قومیتوں کے لوگ اسی طرح ایک جان ہو کے ایک جذبے کے ساتھ اپنے آپ کو بھلا کے اور صرف پاکستانی بن کے وہاں پہ شرکت کریں گے، اور وہاں پہ سارے جلسوں کے جو پچھلے ریکارڈ تھے انشاءاللہ ٹوٹ جائیں گے. کیا آپ یہ فیل کرتے ہیں؟ میں اس چیز پہ پہلے دن سے یقین کرتا ہوں کہ جب میں آیا تھا تحریک انصاف میں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن میں، کہ یہی ایک پلیٹ فارم ہے جو ہندوستان کے ہر زبان، جتنی بھی زبانیں پاکستان میں بولی جاتی ہیں، جتنے بھی مکتبہ فکر ہیں، جتنے بھی فقہ، سب جتنے بھی ہیں مکتبہ، ان میں سب کی نمائندگی جو ہے نا وہ یہی کر سکتے ہیں. کیونکہ اس کی پارٹی کا نام انصاف کی بنیاد پہ ہونا، برابری کی بنیاد پہ، وہ جو پلیٹ فارم جو دے سکتا ہے وہ کوئی نہیں دے سکتا. اور یہ صرف زبانی لکھاوی والے کام نہیں ہے کہ جی آپ نے لکھ دیا پوسٹ پہ جی میں انصاف نہیں کرتا ہوں، یا پھر آپ نے سے کہہ دیا زبانی کلام یہ وہ نہیں ہے. آپ کو خود نظر آتا ہے. میں اگزامپل دوں کہ کراچی میں رہتے ہوئے کوئی ایک بھی پولیٹیکل آرگنائزیشن، اسٹوڈنٹس، کوئی بھی ایسی نہیں ہے جس میں ہر زبان کا بندہ جو ہے آپ کے پاس موجود ہو اور آپ کے ساتھ بالکل کام کر رہا ہو. تو میں تو یہ چیلنج کرتا ہوں کہ آپ ہمارے آفس میں آئیں نا اگر، اور میٹنگز اٹینڈ کریں کوئی بھی، وہاں پہ آپ کو واقعی لگتا ہے کہ پاکستان ہے، پاکستان بیٹھا ہوا ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں. تو اس جلسے میں بھی جو ہے انشاءاللہ ہر زبان، ہر مطلب کہ ہر طرح کے لوگ آئیں گے. آپ یہاں پہ مطلب کہ مڈل کلاس جس کو ہم کہتے ہیں بھی ہوگی، ہماری طرح کے مڈل کلاس بھی ہوں گے، کچھ لوور طبقہ جو پیشوا طبقہ ہے بیچارہ، اس کو سے لوگ آئیں گے. کیونکہ پاکستان کی ہوپ جو ہے نا، اور کراچی میں بالخصوص جو ہوپ کی فضا جو ہے یہ بڑی مس کرتی ہے. تو بہت عرصے سے جو ہے نا یہ لوگ اس کو مس کرتے ہیں. ہم نے تو دیکھیں گے نا، جو ہماری نسل ہے اس میں تو یہ سب دیکھا ہی نہیں ہے. جو ہم سے پہلے کی نسل ہے وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ یار کراچی میں اس طرح بھی ہوتا تھا کہ ایک دن جو ہے کبھی فائرنگ کی آواز آتی، لوگ کہتے تھے یار یہ کیا ہے. تو کراچی میں تو ہم نے تو وہ دور دیکھا ہی نہیں. تو انشاءاللہ یہ دور دیکھیں گے، اور میں اس چیز کو بلیو کر رہا ہوں ابھی کہ ہم نے اس جلسے کے بعد جو ہے نا ایک کراچی، مختلف کراچی ہوگا انشاءاللہ. میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ اس تاریخ ساز کراچی کے جلسے کے بعد واٹ نیکسٹ، آگے کیا کرنا ہوگا. تو میرے ذہن میں صرف ایک ہی خیال آتا ہے، اور وہ ہے کہ اندرون سندھ کے لیے اگر ایک اور عظیم الشان تاریخی جلسہ لاڑکانے میں ہو جائے، لاڑکانے میں اگر ایک اگلا جلسہ کراچی کے بعد کوئی بھی ڈیٹ ہو، اگر وہاں پہ ہو جائے، تو اس کے بعد میرا خیال ہے یہ جو تاریخ تکمیل پاکستان کا یہ ایک خواب جو ہے وہ انشاءاللہ اپنے انجام کو پہنچے گا. آپ کا کیا خیال ہے؟ اس میں بالکل یہ واقعی ایک ہی چیز ہے کہ ایسا اندرون سندھ کا جو ہے نا اس میں آپ کو کیچ کرنا بہت لازمی ہے. اور وہاں پہ میرے اور وہ لاڑکانے میں ہونا چاہیے. اندرون سندھ کے 4 دورے لگ چکے ہیں میرے، لگا ہے میرا رمضان. جی وہ لاڑکانے میں ہونا چاہیے اگلا. میں بالکل ابھی رمضان میں جو ہے میرا، ہاں میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں آپ کا لڑکا، ہمارا ایک پلان ہے. بالکل ہمارا پلان ابھی دراصل یہ تھا کہ ہم جلسے سے پہلے کریں گے کہ ہم اباڑوں سے سٹارٹ کریں گے سندھ کا بالکل گیٹ پہ، بالکل وہاں سے سٹارٹ کریں گے، اور
हैदराबाद तक हम लोग एक रैली की सूरत में पूरा एक हमारा वो आएगा, और उसमें चेयरमैन जो है लीड करते हुए वो गाँव से लेके हैदराबाद तक आएंगे। अच्छा। जिसमें हम सारा जो है ना सिंध के जितने भी बड़े बड़े जिले हैं उनको हम टच करते हुए आएंगे। तो अगर ये हो जाता है ना लाड़काने में, अगर नहीं होता, लेकिन अगर ये पूरा सिंध का हो जाता है ना अगर, तो ये मैं कहता हूँ कि बड़ा जबरदस्त होगा। और इसके इंशाल्लाह हम लोग प्लान कर रहे हैं कि हम लाड़काना और हैदराबाद में भी करें, क्योंकि सखर में तो हो चुका है, कराची में हो रहा है, तो आपके 2 डिवीजन जो है ये है लाड़काना और हैदराबाद, ये आपका रह जाएंगे। मीरपुर खास में भी हुआ तो ये हो जाएगा। और मेरे ख्याल से भी निर्मल साहब से हमारी डिस्कशन हम लोग सबकी चल रही थी कि अभी अगर ये रैली वाला जो है ये प्लान हो जाता है तो ये बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा। ये सारी बातें आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन दिल से बस एक ही आवाज़ निकलती है कि एक जलसा लाड़काने में भी होना बहुत ज़रूरी है, चाहे 25 दिसंबर के बाद हो या किसी और भी मौके पे, लेकिन कराची के जलसे के बाद एक आखिरी जलसा सिंध में इस सिलसिले में लाड़काने में, ये प्लीज़ पहुंचा दीजिएगा आगे। और मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूं कि आपने इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन कराची की नुमाइंदगी करते हुए अपने जज्बात, अपने दोस्तों के जज्बात, अपने शहर के जज्बात, अपने सूबे के जज्बात हम तक पहुंचाए। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ साहब आपका कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं हमारे जो पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जितने भी हजरात हैं उनके लिए कराची का एक पर्सपेक्टिव मैं आपको दे सकूं। बिलखुसूस मुझे आपने मुझे मतलब कि सिंध में कराची से मुझे इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन की नुमाइंदगी करने का आपने मुझे एजाज़ बख्शा ही है। मैं आपको बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपकी पूरी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया। और इंशाल्लाह हम लोग लाड़काना में भी जलसा करेंगे, और इंशाल्लाह हम लोगों आपको कराची से जो है ना एक हम लोग बड़ी बदकिस्मती रही है कि हम लोग बुरी खबरें आपको सुनते आए हैं। हमारे जितने भी दोस्त यहाँ पे रहते हैं, इंशाल्लाह 25 सितंबर के बाद एक बड़ी खुशखबरी होगी, और उसके बाद जो है ना खुशखबरियों का दौर जो है इंशाल्लाह जारी रहेगा। बहुत बहुत आप लोगों को दोबारा से एक दफ़ा शुक्रिया मेरी तरफ से। आपका भी बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये थे अरसलान ताज घुमन, और इसके साथ ही हम आप सबसे भी इजाज़त लेते हैं। आरिफ डार को इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम तक खुदा हाफ़िज़।